کلمہ شریف میں ذکر کلمہ پاک کے بعد ایک ایسا ورد چھیڑا جاتا ہے کہ جو صرف خود نہیں چھیڑتا بلکہ کئی دلوں کے تار چھیڑ جاتا ہے. ذکر ہی ایسا پیارا ہے, ابھی میں کوشش کروں گا. اللہم صلی علی نبینا پڑھ لا صلی علی نبینا صلی علی محمد, پھر پڑھیے اللہم صلی علی شفیع نبی پہ چاند ستارے درود پڑھتے ہیں, نبی پہ چاند ستارے درود پڑھتے ہیں, ملک بھی سارے کے سارے درود پڑھتے ہیں, اور ہے حکم صلوا علیہ وسلموا پڑھتے ہیں. حضور سنتے ہیں خود کان لگا کر, یارو جہاں بھی آپ کے پیارے درود پڑھتے ہیں صلی علی نبی. صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. کیا کمال کی مسدس لکھی کسی نے, آپ سب سننا ذرا, کہ اللہ نے اس گھر کو, شان اہل بیت نے, اللہ نے اس گھر کو نبوت سے نوازا, دنیا میں انہیں دین شریعت سے نوازا. اللہ نے اس گھر کو نبوت سے نوازا, دنیا میں انہیں دین شریعت سے نوازا, عصمت سے, ولایت سے, امامت سے نوازا, ہر فرد کو قرآن کی آیت سے نوازا. اللہ نے اس گھر کو نبوت سے نوازا, دنیا میں انہیں دین شریعت سے نوازا. میرا ایسا کلام چھیڑنے کا مطلب یہی تھا کہ علماء سے داد لی جائے, ماشاءاللہ. سننا ذرا, اللہ نے اس گھر کو نبوت سے نوازا, دنیا میں انہیں دین شریعت سے نوازا, عصمت سے, ولایت سے, امامت سے نوازا, ہر فرد کو قرآن کی آیت سے نوازا, سانچے میں مسیحیت کے یہ افراد ڈلیں گے, سب چادریں تطہیر کے سائے میں پلے ہیں. کیا کہتا ہے سننا, بڑی محبت سے سننا, کہنے والے نے آگے کیا کہا, کہ یہ عزم کے فولاد, ہاں یہ عزم کے فولاد اسی گھر سے ملیں گے, یہ عزم کے فولاد اسی گھر سے ملیں گے, یہ نور کے اجساد اسی گھر سے ملیں گے, کیونکہ
تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تیری نسل بولو تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے نور تیرا سب کرانا، یہ نور کے اجساد اسی گھر سے ملیں گے۔ اگلی غلط ذرا غور کرنا کہ اس سطح کے افراد اسی گھر سے ملیں گے، جبریل کے استاد اسی گھر سے ملے، اس سطح کے افراد اسی گھر سے ملیں گے، جبریل کے استاد اسی گھر سے ملے۔ مخلوق میں بس آخری سرحد نظر آیا، جس فرد کو دیکھا وہ محمد نظر آیا، صلی علی نبی نا، صلی علی محمد۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ تحقیق، عظمت شان اہل بیت، عظمت شان صحابہ اہل بیت محمد۔ لطف آ رہا ہے آپ کو تو میں تھوڑا سا چھیڑ دوں اسے، اہل بیت محمد مثال کشتی نور، صحیح حدیث پاک ہے کہ اہل بیت محمد مثال کشتی نوح، وہ غرق ہوگا جو ہے دور سفینے۔ شاعر نے لکھا، سنا ہے دوزخ، سنا ہے آتش دوزخ میں ڈوب جائے گا، پر حافظ قمر صاحب میں نہیں کہتا سنا ہے، میں کہتا ہوں یقین ہے آتش دوزخ میں ڈوب جائے گا، کون اتار دیں جسے آلے نبی سفینے۔ اور نہیں جیسا سمجھ آئی پھر بھی کہو سبحان اللہ، ہے اہل بیت محمد مثال کشتی نوح، وہ غرق ہوگا جو ہے دور اس سفینے سے، آپ صاحب یقین ہے آتش دوزخ میں ڈوب جائے گا، اتار دیں جسے آلے نبی سفینے، نبی کی آل سے الفت نہیں تو مر جا، مر جا، مر جا، تمہارا مرنا ہی بہتر ہے ایسے جینے۔ کانوں نے سنا کہ کوئی لطف نہیں آ رہا، میں ایک کیویں ہو سکتا ہے محفل موڑے والیاں دے گھر ہوئے، نظر موڑے والیاں دی ہوئے تے محفل وچ لطف نہ ہوئے، ماشاءاللہ جڑے آ جھوم رہے ہو سرور نال، تہاڈے لوں ایک تے میں کہنا سبحان اللہ۔ پڑھو ایک واری پھر درود پاک، اللہم صلی نبی صلی علی محمد۔ آؤ نا ذرا، آؤ نا ذرا، پھر میں دوسرا کلام شروع کرنا جڑا میرے پہیاں سننا ہے۔ آؤ ذرا میدان کربلا چلیے، قبلہ میرے امام حسین کھلوتے نا،
میرے امام دے نال غازی عباس علمدار کھڑے ہو گئے. اچھا کہو سبحان اللہ. میرے غازی کھڑے ہو کے ہزاراں یزیدیاں دے سامنے کھلو کے تے کہندے کی نے ہمت ہے کسی میں تو ذرا آنکھ اٹھائے. بڑی توجہ صاحب. ہمت ہے کسی میں تو ذرا آنکھ اٹھائے ہے شوق لڑائی کا میرے سامنے آئے. لڑنا تو بڑی دور دور لڑنا تو بڑی دور فقط نین ملا ہے. لڑنا تو بڑی دور فقط نین ملا ہے. ہمت ہے کسی میں تو مجھے ہل کے دکھائے. لڑنا تو بڑی دور فقط نین ملا ہے. ہمت ہے کسی میں تو مجھے ہل کے دکھائے. توجہ. یہ مٹی تمہیں کھا جائے اگر کر دو اشارہ. مٹی کا جو ہے باپ وہ بابا ہے ہمارا. صلی اللہ نبی. کر آل نبی سے تم وفا کرو گے تو دنیا تم سے وفا کرے گی. مناؤ گے شبیر کا غم تو سیدہ زہرا دعا کرے گی. چھوڑ دو سارے جھوٹے راہبر آؤ امبرے علی کے در پر. امام کر ابو تراب ہوگا تو قبر کی مٹی حیا کرے. صلی اللہ نبی. دشمنی علی دی عذاب ہوندا ہے. دشمنی علی دی عذاب ہوندا ہے. علی نو منیے ثواب ہوندا ہے. بھائی دشمنی علی دی عذاب ہوندا ہے. علی نو منیے ثواب ہوندا ہے. اچھا بول. علی نو منیے ثواب ہوندا ہے. علی دے منکر ذلیل ہوندے. علی دا نوکر نواب ہوندا ہے. کسی در کا سوالی ہو نہیں سکتا. اوے علی والا. علی والا کسی در کا سوالی ہو نہیں سکتا. برے جس کا علی دامن وہ خالی ہو نہیں سکتا. علی تلی تو تھک دے وے تے سونے دی ڈلی مل جائے. برے جس کا علی دامن وہ خالی. ایک باری پھر سننا ذرا توجہ. جنہ دی میرے لیے ہاتھ کھڑا کر کے کہو سبحان اللہ.
برے جس کا علی دامن وہ خالی ہو نہیں سکتا کوئی مفتی ہو ملا ہو یا ہو قاضی کوئی مفتی ہو یا ملا ہو یا ہو قاضی جو ملتر ہے علی کا وہ حلالی ہو نہیں سکتا صلی علی نبی صلی علی محمد. اس میں آخری قطعہ کہتا ہوں کہ میرا خدا کسی کو حسن کسی کو کمال دیتا ہے کسی کو خواب کسی کو بس خیال دیتا ہے بنا میں سیدہ بنا میں سیدہ زہرا جو قطرہ میں مانگوں میری طرف وہ سمندر اچھال دیتا ہے صلی علی نبی اتنا لمبا ہے اور اتنا طویل ہے یہ ختم نہیں ہوگا میں